वालेकुम। हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप सब? ठीक है। अच्छा, जैसा कि मैंने आपको कल बताया था कि हमारे पास जो गोल्ड है वो अब बाय की पोजीशन पकड़ चुका है। मैंने आपको आई बटन पे आपको यहाँ पर शो हो रही होगी वीडियो, आपको बताई थी। अभी भी जाके आप देख सकते हैं और अभी भी आपके वो काम की वीडियो आप लाजमी देखें उस वीडियो को। कि मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर एशिया सेशन की ये हाई लो, लंदन का लिक्विडिटी, ये सारी पड़ी हुई है। जो हमारे पास न्यूयॉर्क सेशन ओपन होगा, पहले न्यूयॉर्क सेशन सेल में आएगा। अल्हम्दुलिल्लाह सेम टू सेम वैसे ही मूवमेंट हुई। जो हमारे पास न्यूयॉर्क सेशन है वो पहले सेल में आया। फिर मैंने आपको कहा था कि जब न्यूयॉर्क सेशन सेल में आ जाएगा तो फिर आपने क्या करना है, यहाँ पर ये एशिया सेशन का लो अभी बाकी है, इसको जब मार्केट ग्रैब कर ले, लिक्विडेट कर ले, तो आपने यहाँ से फिर बाय पकड़ना है। 46 से 44 का मैंने एरिया आपको बताया था कि नहीं भाई? सही है। और ये है कि भाई आप यहाँ से अल्हम्दुलिल्लाह मैंने आपको कहा था कि बाय करना है। और आपका जो टारगेट है वो 70 आपका टारगेट है। सही है अल्हम्दुलिल्लाह। ऑलमोस्ट 200-150 पिप्स मैंने आपको बताया था। ठीक है, अगर मैंने आपको 1870 नहीं कहा था, 200 पिप्स या 150 पिप्स तो मैंने आपको लाजमी कहे थे। ठीक है, यहाँ पर आप देखो कि मार्केट में 1845 से मार्केट ने रिजेक्शन दी। सही है, और वो यही एरिया मैंने आपको बताया था 44 और 46 का। ये देखो 44 से आप देखो कि मार्केट ऊपर उठी है अल्हम्दुलिल्लाह। हमारा जो टारगेट था वो प्रीवियस जो हमारा H1 का जोन है, एक्सट्रीम जोन, जहाँ से हमने दोबारा सेल करना है, वो वाला हमारा टारगेट था। आप देखो कि मार्केट ने अल्हम्दुलिल्लाह 200 पिप्स 210 पिप्स की मूवमेंट दी है। ये कल का सिग्नल था। अगर आपने फॉलो किया है तो वेल एंड गुड, ज़बरदस्त, आप माशाल्लाह बहुत ज़्यादा अच्छा प्रॉफिट में है। अगर आपने फॉलो नहीं किया तो ये आपकी बदकिस्मती है कि आपने वीडियो नहीं देखी थी। उसके बाद आप यहाँ पर देखो, चलें आज का सिनेरियो बताता हूँ। अगर परसों की बात कर लें तो परसों भी मैंने आपको यही बताया था। ठीक है, फ्राइडे वाले दिन यहाँ पर आप देखो कि मैंने आपको पूरी इसकी जन्म कुंडली निकाल के दी थी, और उससे पिछली वीडियो आप जाके देख सकते हैं। कल मैंने M15 का जो आपको दिखाया था, सिग्नल दिया था, आप जाके देख सकते हैं भाई कि मार्केट सेम टू सेम वैसे ही मूवमेंट हुई। आज अगर हम बात करें तो हमारे पास जो सबसे पहले एशिया सेशन का हम देख लेते हैं कि हाई और लो कहाँ पर है। एशिया सेशन का हाई हमारे पास ये है जो कि अभी तक ग्रैब नहीं हुआ। उसके बाद एशिया सेशन का लो ये वाला है जिसके नीचे मार्केट ने कैंडल की क्लोजिंग दे दी हुई है। सही है, मतलब कि इसका मतलब क्या है कि लंदन सेशन बीरिश रहेगा। बट हमें अब ट्रेड कहाँ से मिलेगी, सोचने वाली बात है। यहाँ पर आप देखो कि हमें ट्रेड ऑलमोस्ट कहाँ से मिलेगी। यहाँ पर आप देखें कि अगर हम M5 का स्ट्रक्चर देखें ना, तो M5 का स्ट्रक्चर में हमारे पास यहाँ पर उसने कोई भी जो इंड्यूसमेंट को नहीं लिया, मतलब कि हमारे पास वैलिड हाई नहीं हुआ। यहाँ पर जाके उसने अपना हाई जो है ना वो वैलिड किया। यहाँ पर उसने अपना हाई, ये माइनर से इंड्यूसमेंट को लिया, अपना हाई वैलिड करके उसको अगेन से ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर कर दिया फ़ौरन। जैसे ही उसने ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर किया, फिर उसने ऊपर वाला हाई अपना यहाँ पर जाके बनाया। ये लिक्विडिटी इंड्यूसमेंट को मार्केट ने लिया, हाई हमारा ये वाला कंफर्म हो गया। और उसके बाद यहाँ पर आप देखो ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर हो गया। चेंज ऑफ कैरेक्टर हमारा क्या होगा, ये वाला हमारा चेंज ऑफ कैरेक्टर होगा। फर्स्ट अटैम्प्ट में मार्केट ने क्या किया, उस चेंज ऑफ कैरेक्टर को क्लोजिंग दी है नीचे। बट यहाँ पर अगर हम देखें तो यहाँ पर हमारे पास M1 का भी चेंज ऑफ कैरेक्टर हो गया था। जैसे ही ये कैंडल की क्लोजिंग हो गई, यहाँ पर आप देखो कैंडल की क्लोजिंग हुई, मार्केट अपने ये SMT से वापस आ गई। बट यहाँ पर ये M5 के SMT है, मतलब कि स्मार्ट मनी ट्रैप है। अगर मैं आपको M1 का दिखाऊं, ये पूरी की पूरी आपको मैं जन्म कुंडली इसकी निकाल के दूंगा। यहाँ पर आप देखो कि मार्केट ने अपना ये इंड्यूसमेंट के बाद वाला ये जोन, मार्केट इस जोन से सेल आ गई। सही है, इसके चांसेस थे यहाँ पर बहुत ज़्यादा सेल आने के। यहाँ पर आप देखो कि मार्केट उसी जोन से सेल आई। SL हमारा क्या था, जस्ट माइनर सा SL हमारा ये वाला था। सही है, उसके बाद आप यहाँ पर देखो मार्केट नीचे जा रही है, डाउन जा रही है अल्हम्दुलिल्लाह। उसके बाद यहाँ पर ये एक जोन माइनर सा बनता था जो कि बहुत ज़्यादा रिस्की था, क्योंकि एशिया सेशन का यहाँ पर लो पड़ा हुआ था और यहाँ पर में भी हमें कंफर्मेशन मिल जाती। बट एशिया सेशन जो है वो ऑलमोस्ट एवरी टाइम जो है ना वो आपको ट्रैप करता है। सही है, लंदन सेशन, न्यूयॉर्क सेशन में अगर आप ट्रेड करते हैं तो आपकी ट्रेड जो है ना वो फंसने के चांसेस कम होते हैं। अब यहाँ पर आप देख लो हमारे पास क्या चीज़ है। अब आज के अभी सिनेरियो बताने लगा हूँ कहाँ से हमने सेल करना है, कहाँ से हमने बाय करना है। कि यहाँ पर आप देखो कि हमारे पास ये जोन है, मार्केट ने क्या किया, इसको भी अगेन तोड़ दिया। तो ये हमारे पास ये यहाँ पर अगर मार्केट आती है तो ये 60 और 62 से हम अगेन सेल करेंगे। सही है, उससे पहले अगर देख लें, अब ये मैं आपको M1 का दिखा रहा हूँ। ठीक है, आप M1 बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है।
آپ کے لیے, کیونکہ کنفرمیشن ہم نے ایک دیکھنی ہوتی ہے. یہاں پر آپ دیکھو کہ مارکیٹ یہاں سے اب سیل, یہ دیکھیں یہ بہت زیادہ پیاری ٹریڈ تھی یہاں پر ہماری, بہت ہی زیادہ پیاری, حد سے زیادہ امپورٹنٹ ٹریڈ تھی پہلے یہ والی. صحیح ہے, بہت زیادہ امپورٹنٹ ٹریڈ تھی جو کہ میں نے خود بذات خود مس کر دی ہے. چلے خیر کوئی مسئلے والی بات نہیں ہے, خیر ہے کوئی ایسی بات نہیں ہے. 57 سے 55 تک 20 پپس کی ہماری یہ والی ٹریڈ تھی. نیکسٹ آگے آپ دیکھو تو ہمارے پاس یہی زون ایکسٹریم ہے اس کا, اگر یہ ٹوٹا تو پھر سے M1 کا چینج آف کریکٹر ہو جائے گا. صحیح ہے, کیوں ہوگا کہ مارکیٹ میں جو ہمارے پاس یہ انڈیوسمنٹ ہے آلموسٹ, بلکہ نہیں یہ بھی نہیں بنتا, یہی ہمارا ایکسٹریم لیول کا جو ہمارا زون ہے وہ یہ والا ہے. اب میں آپ کو نا پہلے زون بنا کے دیتا ہوں تاکہ آپ کو پتہ لگے کہ بھائی ہم نے سیل کہاں سے کرنا ہے. صحیح ہے, تاکہ آپ کا جو ٹریڈ ہے نا وہ کم سے کم ٹریڈ تو آپ کو مل جائے. یہ 3 آپ کے زون ہیں, 60-62 کے زون ہے آپ کا, 60 اور 62 کا زون ہے. ٹھیک ہے, یہ یہاں سے آپ نے سیل کرنا ہے. اس کے بعد آپ کے پاس نیکسٹ آپ نے کیا کرنا ہے, اب ہمارا اگر سیشن کے حساب سے, چلیں یہ تو آپ کو میں نے اسٹرکچر کے حساب سے بتا دیا نا کہ یہاں سے آپ نے سیل کرنا ہے. اب میں آپ کو سیشنز کے حساب سے بتاؤں کہ سیشن نے کیا کیا ہے ہمارے پاس, کہ مارکیٹ میں ایشیا سیشن کی لیکوڈیٹی یہ گریب ہوئی, M15 کی کینڈل نیچے کلوز ہوگی, مارکیٹ اگین اپنے اسی جب M15 کی انڈیوسمنٹ کو ٹچ کرے وہاں پر ہم کنفرمیشن دیکھیں, کنفرمیشن دیکھ کے ہم یہاں سے پھر سیل کریں گے. یہ ہمارے پاس کنفرمیشن کا زون ہے. صحیح ہے, یہ ہمارے پاس انڈیوسمنٹ ہے 1862 پہ, 1862 پہ ہمارے پاس یہ انڈیوسمنٹ ہے اس کی پڑی ہوئی. مارکیٹ جب اس انڈیوسمنٹ کو آ کے ٹچ کرے گی اور یہاں پر اگر مارکیٹ جسٹ اس کو سویپ کرتی ہے تو یہاں سے ہم ٹریڈ لیں گے, M1 کی کنفرمیشن کے ساتھ سیل کر دیں گے. ٹارگٹ ہمارا ہوگا یہ والا 1855, اور نیو یارک سیشن میں پھر ہم نیچے سے بائی کریں گے. صحیح ہے, نیچے سے کہاں سے بائی کریں گے, وہی 45-46 کے ایریا سے ہم اگین بائی کریں گے. صحیح ہے, اور یہ آپ کے سیل کا لیول, یہ آپ کا سیل کا زون, مطلب کہ وہی آ گیا یار 62 سے لے کر 64 تک آپ کا M15 کے حساب سے سیل کا زون. نہیں سمجھ لگی, اگین بتاتا ہوں. یہاں پر آپ دیکھو یہ ہمارا 62 سے لے کر 64 تک ایک مکمل ایک زون ہے. یہاں پر آپ نے کنفرمیشن چیک کرنی ہے. اگر آپ کو 1860 پر بھی کنفرمیشن ملتی ہے تو آپ نے سیل لے لینا ہے, کیونکہ وہاں پر چھوٹے ٹائم فریم کے زون ہے. بٹ بڑی امید ہے کہ مارکیٹ پہلے ان زونز میں آئے گی اور اس کے بعد مارکیٹ یہاں سے جو ہے نا وہ سیل جائے گی. صحیح ہے, تو یہ زون ہے بڑے ٹائم فریم کے انالیسس بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے, کیونکہ چھوٹے ٹائم فریم میں آپ کا ایسل ہو جاتا ہے بٹ بڑے ٹائم فریم میں اس کا ابھی ٹریڈ بن رہی ہوتی ہے. اور جیسے آپ کا ایسل ہوتا ہے بڑے ٹائم فریم میں ٹریڈ بن جاتی ہے اور ایسل کر کے مارکیٹ آپ کا فوراً سے پروفٹ میں چلی جاتی ہے. صحیح ہے, تو یہ چیز ہے کہ آپ کے پاس یہ جو انڈیوسمنٹ ہے یہ بریک آؤٹ ہو, اور بڑی امید ہے کہ مارکیٹ جو ہے نا اس انڈیوسمنٹ کو نہیں لے گی. اس کی وجہ کیا ہے کہ مارکیٹ آلریڈی لیکوڈیٹی اس کی اٹھا چکی ہے. اٹھانے کے بعد مارکیٹ اب یہاں پریویس کینڈل کی لیکوڈیٹی ہوتی ہے, اس کی لیکوڈیٹی اٹھا کے مارکیٹ نیچے آ چکی ہے. صحیح ہے, بٹ ہم پھر بھی ایز پر رول چلیں گے, ہم رولز کے اگینسٹ نہیں چلیں گے. مارکیٹ تو ہے بھائی جھانسا دیتی ہے اور ہم مارکیٹ کے جھانسے میں نہیں آئیں گے. یہاں پر آپ دیکھو یہ 62 سے لے کر 64 تک آپ کا یہ سارا زون ہے. ایس ایل آپ کا بنتا ہے 64,700, یا پھر آپ کر لو اگر سیفر سائڈ آپ نے ایس ایل رکھنا ہے تو 65,400 آپ کا ایس ایل رکھ لو. مطلب کہ کوئی اتنا زیادہ بڑا ایس ایل نہیں ہے. 64 پر اگر آپ کی انٹری لگی ہو تو 65,400 کیا ہے, 14 پپ کا ایس ایل ہے صرف اور صرف. ٹھیک ہے, اور ٹارگٹ آپ کا وہی ہے نیچے والا. صحیح ہے, اور نیو یارک سیشن میں پھر ہم کیا کریں گے, بائی کریں گے. آج کا جو نیو یارک سیشن ہمارا ہوگا وہ بائی میں ہوگا. صحیح ہے, اور ٹارگٹ ہمارا کیا ہوگا 1870, 73 اور 80. صحیح ہے, یہ ہمارے ٹارگٹ ہوں گے. آج ہم نے نیو یارک سیشن میں جو ہے نا وہ انشاءاللہ بائی کرنا ہے. بٹ پھر بھی میں آپ کو گروپ میں اپڈیٹ کر دوں گا. اگر آپ نے گروپ جوائن نہیں کیا ہوا تو کائنڈلی لازمی گروپ جوائن کریں. ڈسکرپشن میں آپ کو لنک مل جائے گا نیچے. ٹھیک ہے, وہاں پر ڈسکرپشن کھولیں, سی مور پر کلک کریں اور واٹس ایپ پہ آپ جوائن کریں ہمارا گروپ. وہاں پر بہت ساری اپڈیٹس آپ کو ملتی ہیں. صحیح ہے, اور دوسری بات یہ کہ یہاں پر آپ دیکھو کہ یہ انڈیوسمنٹ آپ کو سمجھ لگ گئی ہوگی 1862-64 کا ایریا جہاں سے آپ نے سیل کرنا ہے. سمپل سی بات. صحیح ہے, اگر آپ کو 60 پر انٹری ملتی ہے تو وہ آپ کی اسکیلپنگ انٹری ہوگی. کیوں, کیونکہ وہاں پر پڑا ہوا ہے جی بریکر بلاک ہمارے.
صحیح ہے. بٹ وہ بریکر بلاک ہے تو نہیں ہے کوئی اتنے خاص, پر پھر بھی ہم جو ہے نا وہاں سے ٹریڈ کر سکتے ہیں. بٹ وہی ایریا ہمارے پاس 62 اور 64 کا ایریا ہمارے پاس امپورٹنٹ ہے آج کے لیے کہ یہاں سے ہم سیل کر سکتے ہیں. جزاک اللہ خیرہ. تو آپ کو سمجھ لگ گئی ہوگی. اگر آپ نے ایک اور چیز, اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو کائنڈلی کمنٹ لازمی کیا کریں, اور آپ جب کمنٹ کرتے ہیں تو بھائی مجھے خوشی ہوتی ہے کہ یار ماشاءاللہ سے آپ لوگ کمنٹ کر رہے ہیں, فالو کر رہے ہیں, پروفٹ اٹھا رہے ہیں. صحیح ہے. اگر کسی نے کل اس کو مس کر دیا تھا تو آج کی جو ہماری ٹریڈ ہے اس کو مس نہ کریں, اور جو ہماری یہ والی پوسٹ ہوتی ہے اس کو لازمی لائک کر دیا کریں کہ یار یہ ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے. ٹھیک ہے. اور ساتھ میں ہمیشہ کے لیے, ہمیشہ سے جو میں ایک دعا کرتا ہوں آپ کے لیے, اللہ پاک ہم سب کو رزق حلال وافر مقدار میں عطا کریں. آمین آمین. تو ملتے ہیں نیکسٹ کل کی ویڈیو میں, یا پھر ابھی جو ہمارے پاس کوئی میں نیو آج کوئی ویڈیو بناتا ہوں تو وہ پھر آپ کو میں بھیج دوں گا, یہاں پر اپلوڈ کر دوں گا. لازمی آپ لوگ جو ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں. جزاک اللہ خیرہ. اللہ حافظ.